ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے آن لائن اسلامک ٹیسٹ کا نواں ٹیسٹ تھا اور سب کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی تھی. کسی کو امید بھی نہیں تھی کہ یہ ٹیسٹ نعتیہ کلام شاعری کے اوپر جو ہے ہوگا, کیونکہ ایک سیزن میں 10 ٹیسٹ ہونے تو ہم 10 ٹیسٹ میں ساری وہ چیزیں تھوڑی تھوڑی لینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو عوام میں ہماری عوام کے علم میں ہونی چاہیے. تو کیونکہ اس ٹیسٹ میں ہر بار کی طرح لڑکوں نے زیادہ بازی ماری, وجہ اس کی یہ ہے کہ نعت وغیرہ وہ سنتے یا پڑھتے ہیں, ان کو محفلوں وغیرہ میں جانے کا معاملہ رہتا ہے, تو اس اعتبار سے ان لوگوں کو اس چیز کی جانکاری زیادہ ہوتی ہے کلام کی بہ نسبت خواتین کے, کہ ان کو نعت تو ہوتی ہیں لیکن رائٹر کا نام تو ان کو اتنا اس کا علم نہیں ہوتا. اور پھر یہ کہ خواتین میں اس قسم کے معاملے تھوڑے نعت وغیرہ کے کم ہی ہوتے ہیں, ان کا رجحان گانا اور ٹک ٹاک پر زیادہ ہوتا ہے, مجرا دیکھنے اور سننے میں زیادہ پسند کرتی ہیں. یا پھر یہ کہ دو ٹک ٹاک وغیرہ کے اوپر بے حیا لڑکیاں ہوتی ہیں تو ان کی کچھ شاعریاں اور ان کی کچھ ایسی باتیں سننا بہت زیادہ لڑکیاں پسند کرتی ہیں, جیسے کہ وہ ان کے لیے بہت بڑی رہبر یا ان کی رہنما ہوں. تو اس لیے اس معاملے میں ان کا پیچھے, میں اپنے سبسکرائبر کی بات نہیں کر رہا, ایک جنرل سی بات کر رہا ہوں, اکثر ایسا ہوتا ہے ٹک ٹاک پہ گانے بجانے والی ناچنے والی جو لڑکیاں ہوتی ہیں ان لوگوں کی کال کو اتنا اہمیت دی جاتی ہے ان کی شاعری کو یا ان کی کہی بھی باتوں کو, کہ جیسے ان کا فرمان کوئی ان کے لیے آخری حرف ہو اور وہی درست ہوگا. تو نعت وغیرہ پڑھنے سننے بھی چاہیے, شاعر کا نام بھی یاد رکھنا چاہیے, سنی علماء ہوتے ہیں تمام کے تمام. پہلا سوال یہ تھا کہ استاد زمن کس کو کہا جاتا ہے. اس کا صحیح جواب تھا اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے بھائی مولانا حسن رضا خان علیہ رحمہ کو استاد زمن کہا جاتا ہے. بار بار آپ نے کئی کلاموں میں سنا بھی ہوگا استاد زمن مولانا حسن. دوسرا سوال تھا خالصتان دیش کو فل کرنا تھا, شعر کی ایک ایک لائنیں تھیں, آپ لوگوں کو اگر بہتر نعت وغیرہ آتی ہوں گی تو آپ نے فل کر دیا ہوگا. نواں ٹیسٹ آسان ہی تھا, کوئی زیادہ مشکل بھی مجھے لگتا نہیں کہ ہوگا. دوسرا سوال تھا کہ اے رضا ہر کام کا ایک وقت ہے, تو صحیح جواب تھا کام کا. تیسرا تھا کہ بندہ ملنے کو جناب حضرت قادر گیا, صحیح جواب تھا قادر. چوتھا تھا قافلہ تو اے رضا اول گیا آخر گیا, یہ اسی پچھلے سوال کے کلام کا ہی آخری شعر تھا, تو اس کا صحیح جواب تھا رضا. پانچواں سوال تھا ان کے غلاموں کا اے اختر رتبہ ہی کچھ ایسا ہے, یہ کلام کا آخری شعر تھا اور یہ کلام تھا شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا ہے, اور یہ لکھنے والے ہیں حضور مدنی میاں یعنی ہاشمی میاں صاحب کے بڑے بھائی, لیکن کیونکہ دونوں کا تخلص ایک ہی ہے وہ بھی اپنے کلام میں اختر استعمال کرتے ہیں, اور حضور تاج الشریعہ علیہ رحمہ بھی اپنے کلام میں اختر استعمال کرتے ہیں, اس لیے لوگوں کو تھوڑی کنفیوژن ہوئی کہ نام اختر دیکھ کر انہوں نے اس کو حضور تاج الشریعہ کا کلام سمجھا. خیر اب آپ کے علم میں آ گیا ہوگا, مشہور کلام ہے کافی چلتا ہے شہر نبی تیری گلیوں کا, اگر آپ یہ ڈالیں گے تو کلام جو ہے وہ آ جائے گا. تو یہ تھا حضور مدنی میاں صاحب کا لکھا ہوا کلام. چھٹا تھا انجمن کر کے تماشا کرے تنہائی دوست. ساتواں تھا کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا, بہت مشہور ہے سنا بھی ہوگا, اکثر نے صحیح جواب بھی دے دیا حمایت اس کا صحیح جواب تھا. آٹھواں سوال ہے وہ نہ تو آپ چینل پر ڈیلی ویڈیو جو آتی ہے اس کے شروع میں سنتے ہی ہیں, ان کے لبے رنگی کی نچھاور تھی وہ جس نے, اور اس کا صحیح جواب تھا حسن, اور اس کا دوسرا پارٹ آخر میں چلتا بھی ہے پتھر میں حسن لال پرنوار بنایا. تو یہ کلام کے لکھنے والے تھے مولانا حسن یعنی وہی اعلیٰ حضرت کے بھائی. نواں تھا تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانہ, بہت مشہور کلام ہے, یہ لکھا ہے اعلیٰ حضرت کے شہزادے مفتی اعظم ہند نے یعنی مصطفی رضا خان علیہ رحمہ نے. اور دسواں سوال تھا سامان بخشش یعنی نعت پاک کی کتاب ہے سامان بخشش, اس کے لکھنے والے کا نام ہے یعنی رائٹر کا نام ہے مصطفیٰ رضا خان, یہ اسی کتاب کا ہے تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانہ سامان بخشش کا. تو یہ 10 سوال تھے, 9 ٹیسٹ مکمل ہوئے, اب 10واں ٹیسٹ ہے جو ونر کو ڈیسائیڈ کرے گا
इस टेस्ट में कौन विनर है यानी किसको इनाम दिया जाएगा इस दसवें टेस्ट के बाद। तो आप लोग कोशिश करें, हम जाहिर है कि दसवां टेस्ट हलवा नहीं होने वाला, तो इस बात का आप लोग ख्याल करें। हर तरीके की चीज़ें जो इल्मे दीन से मुतालिक उन्हें पढ़ें, चाहे वो शायरी हो, वज़ू गुसल के मसाइल हो, या फिर रोज़े नमाज के मामले हों, उलमा के लकब हो, इन चीज़ों से वाकिफियत होनी चाहिए। जो लोग इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, मसाइले शरीयत चैनल पर ऑनलाइन इस्लामिक टेस्ट कराए जाते हैं। सैटरडे की रात 9:50 पर test.smsfarsi.com साइट पर 10 सवाल होते हैं, ऑप्शनली जवाब होते हैं, और फिर उसके बाद 10 सीज़न के जैसे 10 टेस्ट कंप्लीट होंगे तो उसमें से फर्स्ट सेकंड थर्ड मेल, फर्स्ट सेकंड थर्ड फीमेल जो है वो विनर अलग अलग तय किए जाएंगे। तो ज़्यादा जानकारी के लिए प्लेलिस्ट है मसाले शरीयत ऑनलाइन इस्लामिक टेस्ट की, वो प्लेलिस्ट देख लीजिए। पुरनवार।